نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ توبہ کے انعامات۔ لوگ جب سے پیدا کیے گئے مسلسل سفر کر رہے ہیں، یہ دنیا نہ تو وطن ہے اور نہ ہی پرماننٹ ریزیڈنس کی جگہ، بلکہ یہ تو عبور کرنے کی جگہ ہے، کراسنگ پوائنٹ ہے، جنکشن ہے اور ایک پیسج ہے۔ مثلاً آپ کسی بلڈنگ میں داخل ہوتے ہیں تو جہاں آپ کو جانا ہوتا ہے وہاں جانے تک کے لیے راستے میں کیا ہوتا ہے، ایک گزرگاہ ہوتی ہے، ایک پیسج ہوتا ہے، اور وہاں سے آپ کیا کرتے ہیں، گزر جاتے ہیں اور پہنچتے ہیں اپنی منزل تک۔ تو دنیا جو ہے یہ قرار کی جگہ نہیں ہے، منزل نہیں ہے، ایک پل ہے عبور کرنے کی جگہ۔ پل سے کیسے گزرتے ہیں، کسی گلی سے، سڑک سے کیسے گزر جاتے ہیں، وہاں کھڑے تھوڑی ہوتے ہیں، چلتے جاتے ہیں، چلتے جاتے ہیں، کیونکہ مسافر ہیں، پاسر بائے۔ اور نہیں ختم ہوگا سفر مگر اللہ کے سامنے آ کر، اللہ کی طرف آ کر ہی سفر ختم ہوگا۔ یعنی جب ہم اللہ کے پاس پہنچ جائیں گے، اللہ کے سامنے جا کھڑے ہوں گے، وہ ہے منزل۔ جس نے بھیجا ہے نا، جس نے پیدا کیا ہے، ایک دن واپس اس کے سامنے جا کے کھڑے ہونا ہے، اس تک واپس پہنچنا ہے۔ تو جس نے اپنے سفر میں اچھا طریقہ اختیار کیا، اچھی طرح یہ سفر گزارا، تو اسے ہمیشہ کی جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کی نعمتوں کے ساتھ بدلہ دیا جائے گا۔ اور جس نے اپنے سفر میں برا کیا، یعنی اس سفر کو ٹھیک سے نہیں گزارا، ایکسیڈنٹس کیے، اسے جزا دی جائے گی عذاب علیم کے ساتھ، دردناک، پین فل پنشمنٹ کے ساتھ، فی جہنم، جہنم میں۔ تو خوش قسمت ہے وہ جس نے تیاری کی اس سفر کے لیے اور اس کے لیے پوری طرح تیار ہو گیا، اور اس نے لے لیا زاد راہ تقوی اور نیک اعمال کا۔ یعنی سفر میں اپنے ساتھ کیا رکھا، دل میں تقوی اور ظاہر میں نیک اعمال۔ اور بدبخت ہے وہ جس نے ضائع کر دی اپنی عمر غفلت اور گناہوں میں، اپنے اصل منزل کو بھولا رہا، غافل رہا، تو اس کی آمد اپنے رب کے سامنے گناہگاروں، نافرمانوں اور مجرموں کی طرح ہوگی۔ یعنی ایسا شخص نافرمان، گناہگار اور مجرم بن کر کھڑا ہوگا اپنے رب کے سامنے۔ قرآن مجید میں آتا ہے نا، اِنَّهُ مَن يَأْتِ رَبَّهُ مُجْرِمًا، کچھ لوگ ہوں گے جو فرما بردار حیثیت میں اپنے رب کے سامنے اطاعت کے ساتھ، نیک اعمال کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور کچھ مجرم بن کے کھڑے ہوں گے۔ یعنی اس سفر کے دوران انسان سے لا محالہ طور پر لازمن کچھ نہ کچھ ایسی باتیں ہو جاتی ہیں، کچھ ایسے کام ہو جاتے ہیں جو پسندیدہ نہیں، جن پہ اس کی تعریف نہیں کی جاتی، اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ کیوں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آپ کے ساتھ ہوتا ہے کہ آپ ایک بات کہنے کے بعد سوچتے ہیں مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، کبھی ہوا ایسے؟ اگر اس وقت آپ کا دل کہے بھی نا، نہیں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے تم سے، لیکن ایک دن گزرتا تو پھر انسان کہتا کیا فائدہ ہوا، نہ ہی کہتا تو اچھا تھا، آئندہ تو میں ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر ویسی سچویشن آ جاتی، پھر ہم بھول جاتے ہیں، پھر سلپ ہو جاتی۔ یاد رکھیے، آدم علیہ السلام کی بھی ایک سلپ تھی، شیطان نے ان کو بٹکا دیا تھا۔ فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ، زَلَّا ہوتا ہے سلپ کرنا۔ تو ہم سے تو کتنی ہی سلپس ہوتی رہتی، کتنی دفعہ پھسلتے ہیں، کبھی زبان پھسلتی ہے، کبھی پاؤں پھسلتا ہے، کیونکہ انسان انوسنٹ نہیں، اور وہ ہر وقت نسیان اور غفلت کا شکار رہتا ہی رہتا ہے۔ یعنی اس سے اکثر بھول چوک ہوتی رہتی ہے، غفلت ہوتی ہے۔ یعنی بہت سے ہمارے گناہ صرف بھولنے کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ ویسے نماز میں کوتاہی کیوں ہوتی ہے؟ بھول کی وجہ سے۔ تلاوت میں کوتاہی کیوں ہوتی ہے؟ بھول کی وجہ سے۔ اور کچھ چیزیں غفلت کی وجہ سے بھی ہم پرواہ نہیں کرتے۔ مثلا آپ نے ایک سورت یاد کی، آپ نے غفلت نہیں برتی، خوب پڑھا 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 پڑھا، لیکن جب آپ نماز میں کھڑے ہو کے پڑھنے لگتے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ لفظ ہی چھٹ جاتا ہے۔ پھر کوئی آپ کو یاد دلاتا، دیکھیں آپ نے یہ کیا پڑھا، کہتے نہیں نہیں واقعی میں نے ایسے ہی کیا۔ یعنی بھول پر بھول ہوتی ہے، صرف بھول بھی نہیں، اور پھر اس کے بعد غفلت
تو غفلت کیا ہے؟ کبھی تھکے ہوئے ہیں، کبھی سو رہے ہیں، کبھی کچھ اور چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں، اور بہت امپورٹنٹ کام جو پیچھے ہو رہا ہے، پیچھے ہو رہا ہے، پینڈنگ پینڈنگ پینڈنگ. تو یہ جو غفلت ہے، یہ جو سستی ہے، اس کی وجہ سے بھی بہت سی گڑبڑ ہو جاتی، بہت سے کام ہم سے غلط ہو جاتے ہیں. گناہ اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتے ہیں اور اس پر سزا اترنے کا سبب بنتے ہیں. تو نہیں چھوڑا اللہ عز و جل نے اپنے بندوں کو گناہ کا قیدی، یعنی گناہ کے اندر پکڑ نہیں لیا، اور حیرت اور قلق اور بے چینی کا نشانہ بنا کے نہیں چھوڑ دیا. یعنی اللہ عز و جل نے اپنے بندوں کو نافرمانی کے لیے بیکار نہیں چھوڑ دیا، یا اس میں اسیر نہیں کر دیا، یا پریشانی اور بے چینی کا نشانہ بنا کے نہیں چھوڑ دیا کہ اب ان کو رستہ ہی نہیں بتائیں کہ کدھر جائیں وہ. اب دیکھیے کہ جب بھی انسان کسی جگہ پہنچنا چاہتا ہے، تو بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا میپ ہوتے ہوئے، ریمائنڈر ہوتے ہوئے، آپ میں سے جو لوگ ڈرائیونگ کرتے ہیں ان سب کو پتا ہوگا کہ وہ جو ہم نے گوگل میپ کھولا ہوا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ بیچاری بول بھی رہی ہوتی ہے، اتنے میٹر کے بعد ٹرن رائٹ اور ٹرن لیفٹ. کیا کرتے ہیں ہم؟ کبھی نہیں بھولے، کیوں بھول جاتے ہیں پھر؟ بھئی وہ دیکھ بھی رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں، پھر کچھ اور کر رہے ہیں، کیونکہ ہم ہر وقت حاضر دماغ نہیں رہتے، بار بار غلط ٹرن لیتے ہیں بار بار. بالکل اسی طرح دین کا علم پڑھ لینے کے باوجود، اچھی کمپنی ہونے کے باوجود، ہم بہت دفعہ غلط ٹرن لیتے رہتے ہیں، رستہ بھولتے ہیں. اچھا جب بھولتے ہیں تو پھر کون بتاتا ہے ہمیں؟ یا تو وہی کتاب دوبارہ پڑھیں تو بتاتی، وہ نقشہ دوبارہ دیکھیں تو بتاتا ہے اچھا، یا وہ پھر ہمیں گھما گھما کے واپس اس سڑک پر لے کر آتی ایک لمبے راستے سے، وہ کہتے پھر ادھر مڑے، تو آپ کہتے نہیں مجھے تو رائٹ نا، یہ واپس کیوں مڑوا رہے ہیں؟ پھر پتا چلتا ہے وہ ہم نے تو ٹرننگ مس کر دی تھی. اب آپ دیکھیے کہ اسی طرح ہم اللہ کی طرف سفر کر رہے ہیں. یہ سفر کا کانسیپٹ یاد رکھیے، کیونکہ بہت سی چیزیں اس سے کنیکٹ ہوتی ہیں. ہم سفر کر رہے ہیں، ہم بیچ میں رستہ بھول گئے، ہم نے کوئی غلط ٹرن لے لی. اب کوئی ہونا چاہیے نا جو ہمیں بتائے کہ بھائی تم غلط جا رہے ہو. اگر آپ کو ایسٹ جانا ہے اور آپ ویسٹ پر چلے جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ جتنا چاہیں سفر کریں، کیا پہنچیں گے اپنے منزل پہ؟ نہیں. تو اگر کوئی شخص غلط رستے پہ چل پڑا ہے تو کوئی تو ہو جو اس کو بتائے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہماری بھول چوک اور ہماری غلطیوں کے باوجود یہ نہیں کیا کہ ہمیں پریشان اور مصیبت میں، اندھیروں میں اور گمراہی میں چھوڑ دیا، بلکہ ہمارے لیے ہدایت کا بندوبست کیا ہے واپس پلٹنے کا، بلکہ ان پر انعام کیا ہے ایک بہت بڑی نعمت کے ساتھ اور ایک بڑے احسان کے ساتھ ان پر احسان کیا ہے، ان پر بہت بڑا احسان جتلایا ہے. اور وہ کیا ہے؟ اور وہ یہ ہے کہ ان کے لیے توبہ اور رجوع کا دروازہ کھول دیا ہے، انابت کا دروازہ کھول دیا ہے. اور اگر یہ نہ ہوتا کہ اللہ توفیق دے اپنے بندوں کو توبہ کی اور اس کو قبول کر کے ان پہ انعام نہ کرتا، تو بندے بہت سخت تنگی میں پڑ جاتے، بہت مشکل میں پڑ جاتے. یہ تو بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی رستہ تو کیا بھولے، بھول کے پھر ایسے کھڈوں میں جا کے گرنا شروع کر دے. جسے بعض وقت آپ نے دیکھو گا جہاز پلین رن وے سے اتر جاتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ جو رن وے سے اتر جائے تو اس میں تو ہلاکت کا بھی اندیشہ ہو سکتا ہے. کتنی دفعہ پیسنجرز جو ہے وہ زخمی ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ سلپ کر گیا رن وے سے. تو اب اگر کوئی سلپ کر جائے اور رن وے سے اتر جائے، تو مسافروں کو اتارنے کے لیے کوئی ہونا چاہیے یا چھوڑ دینا چاہیے ان کو؟ تمہاری سزا ہے، تم لوگ کیوں ادھر گئے؟ نہیں، اللہ نے ہمیں ایسے نہیں چھوڑا، ہمیں اس میں سے نکالا. اگر اللہ توبہ قبول نہ کرے اور بندوں کو اس مشکل سے نہ نکالے، تو بندے سخت تکلیف اور تنگی اور مصیبت میں پڑ جائیں. تو اگر اس گناہ کی حالت میں انسان توبہ کیے بغیر اتنی بڑی سلپ کا شکار ہو جائے کہ اس سے اس کی ہلاکت ہی واقع ہو جائے، تو پھر اس سے نکلنا مشکل ہے. لیکن جب تک اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، ہمیں بار بار اللہ نے پلٹنے کا موقع دیا ہے، توبہ کرنے کا، سنبھلنے کا، اپنی اصلاح کرنے کا، اچھے کام کرنے کا چانس دیا ہے ہمیں، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. وَأَصَابَهُمُ الْيَأْسُ مِنَ الْمَغْفِرَةِ، اگر اللہ یہ چانس نہ دے تو بندے مایوسی کا شکار ہو جائیں.